تجارات من سجيل فاجعلهم كعصف معقول. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. صحیح فرمایا, دعا ہے کہ اللہ عمران خان کو بھی, آپ سب کو, تحریک انصاف کو اللہ تعالیٰ کامیابی دے. پاکستان زندہ باد. اچھا یہ نیچے والے سٹیج پہ جو لوگ ہیں, گزارش ہے کہ میرے وہ سارے پیپرز گر گئے, پورے جلسے کے جو نوٹس تھے میرے وہ نیچے سٹیج پہ گر گئے, ذرا ڈھونڈ دیجئے گا آپ. تو لو جی پیپر گم گئے میرے, میرا پرچہ آؤٹ ہو گیا. شہزاد وسیم صاحب کہہ رہے میرا پرچہ ڈھونڈیں, میرے سارے نوٹس گم ہو گئے, گم ہو گئے. ہوا چل رہی ہے مینار پاکستان پر, ماشاءاللہ اس خوبصورت موسم میں یہ خوبصورت جلسہ. میں آپ علی محمد خان آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. عمران خان کے وہ ٹائیگر جس نے اسمبلی میں تن تنہا کھڑے ہو کر مقابلہ کیا, واہ, ساری اپوزیشن کی پارٹیاں, بیرونی ایجنٹس بیٹھے ہوئے تھے, ایک اکیلا علی خان ٹائیگر عمران خان کا, اس نے وہ سنائی, انہیں وہ سنائی کہ سب کی کانپیں ٹانگ گئیں.